أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله ما شاء الله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللہ تبارک و تعالیٰ کا احسان عظیم ہے، فضل کریم ہے. اس کے پیارے حبیب رحمت للعالمین، غمخاروں کے غمخار، بے کسوں کے کس، بے بسوں کے بس، غریبوں کے آقا، تاجداروں کے شاہا، سید المرسلین، شفیع المذنبین، راحت العاشقین، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لطف و عنایت ہے کہ آج تحریک صدائے اسلام کے زیر اہتمام منعقد ہونے والی اس ایک روزہ ریاستی سنی کانفرنس و جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہم سب کو جمع ہونے کی سعادت اور توفیق نصیب ہوئی ہے. اور وہ جمیع علماء عظام جو آج صبح لگاتار صبح 9:30 بجے سے سلسلہ خطابت کے فرائض انجام دیتے ہوئے تحریک صدائے اسلام کے زیر اہتمام منعقد ہونے والی اس ریاستی سنی کانفرنس کو کامیابی کی طرف لے آئے، ان تمام علماء عظام کا اور بالخصوص معاونین کا، محترم جناب سید حمید صاحب کا، محترم شوکت صاحب کا، محترم دستگیر صاحب کا، محترم ذاکر صاحب کا، محترم ابو بکر صاحب کا، دل کی گہرائیوں سے محترم افتخار صاحب کا دل کی گہرائیوں سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنے آقا کی میلاد کے لیے خصوصی تعاون کیا. اور بھی وہ پیارے معاونین جن کے نام میں بھول رہا ہوں اور وقت کا تقاضا ہے، خطیب ہندوستان بیٹھے ہوئے ہیں اور مجھے دیکھ رہے ہیں، تو اس لیے میں جلدی آگے بڑھنے کی کوشش کر رہا ہوں. اور پھر وہ میری جان سے زیادہ مجھے عزیز میرے دوست جو دن رات 1.5 مہینے سے اس ہاکی گراؤنڈ پر عشق مصطفیٰ کا نعرہ بلند کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں. نئے شہر کی ہر گلی، ہر کوچہ، ہر علاقے کو جنہوں نے عظمت مصطفیٰ سے سرفراز کرنے کا جو عزم لیا تھا، وہ عزم انہوں نے نئے شہر کے حد تک اٹھایا تھا، لیکن میرے مصطفیٰ نے اسے پورے ریاست آندھرا پردیش تک پہنچا دیا ہے. وہ میرے عزیز دوست جن کے ناموں کی فہرست بہت لمبی ہے، جن میں سے چند نام آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. محترم المقام محمد جاوید علی صاحب، محترم المقام نظام صدیقی صاحب، مولانا عبدالعزیز صاحب،
मोहम्मद अजहर कादरी और मोहम्मद उमर कादरी साहब और कई ऐसे अहबाब हैं जिन्होंने अपने तन मन धन को लगाकर ये कॉन्फ्रेंस को मुनक्किद किया। मैं बहैसियत खादिम तहरीक सदा इस्लाम सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। आइए प्यारे बुजुर्ग और दोस्तों, अब सबका शुक्रिया जब अदा हो चुका है तो आप सोच रहे हैं हमारे बारे में भी तो कुछ बोलो। मुल साहब सुबह से बैठे हुए हैं ना। अल्लाह आपको इसी तरह मेरे नबी की मोहब्बत में क़यामत तक बैठने की तौफीक अता फरमाए, और आज बैठे कल नहीं बैठने वालों से अल्लाह आपको बचा ले। रोजाना बैठने वालों में अल्लाह हमको शामिल फरमा ले। अब इससे प्यारी बात और कुछ नहीं हो सकती। मैं आपका बेहद मशकूर हूँ, सुबह से बैठे हुए हैं, और आपसे ज्यादा वो मेरी प्यारी माएँ और बहनें जो हजारों की तादाद में इस बड़े शहर नशीन में आज अल्हम्दुलिल्लाह सुबह 8 बजे से बैठी हुई हैं। मैं उनका दिल की गहराइयों से मशकूर हूँ कि उन्होंने अपने आका का जिक्र सुनने के लिए इतना वक्त निकाला, और स्टेज पर जलवा फरोज मौलाना सैयद रिजवान पाशा कादरी साहब का भी मशकूर हूँ। प्यारे दोस्तों, प्यारे भाइयों, आज हमारी इस इज्तिमा में महबूब नगर, मेदक, निजामबाद, नंदियाल, करनूल और बेतम चरला के आशिकान रसूल तशरीफ लाए हैं। मैं उनका भी बेइंतहा मशकूर हूँ। अब मैं आपसे चंद गुजारिशात करना चाहता हूँ। मुझे उम्मीद है आप उसको अपने दिलों में कबूलियत का दर्जा अता फरमाएंगे, और ख़तीब हिंदुस्तान हमारी निगरानी भी कर रहे हैं तो इंशाअल्लाह ताला ज़रा बात में मजबूती भी होगी। मेरे प्यारे बुजुर्ग और दोस्तों, आजकल एक बहुत बड़ा मसला चल रहा है। लोगों ने कहा ये जलसे जुलूस करने के बजाय, ये मीलादुन नबी का एहतमाम करने के बजाय, ये झंडियाँ लगाने के बजाय गरीब बच्ची की शादी करते तो अच्छा था। कितने अच्छे लोग हैं, देखो कम से कम अब तो गरीब बच्ची याद आई नहीं। मेरे आका की रहमत के सदक़े जाऊं, जब रहे ज़मीं पर तो गरीबों के बीच में रहे, जब गए हमारी आंखों से पर्दा फरमाए तो गरीबों की याद दिला रहे हैं। और किसको? हमको याद दिलाए, ये क्या कमाल की बात है। हम तो रोजाना याद करते हैं, उनको याद दिला रहे हैं जो सलाम के जरिए याद करना नहीं चाहता है, जो मीलाद के जरिए याद करना नहीं चाहता है, उसको रसूलुल्लाह अपनी गरीब बच्ची याद दिला रहे हैं। मेरे आका के सदक़े जाऊं, कुर्बान जाऊं कि अब लोगों को गरीब बच्ची तो याद आई माशाल्लाह। और मैं समझा ये तराना खाली यूसुफ गुड़े में चल रहा हूँगा, लेकिन ये मैं मेदक को बयान करने गया, मेदक में भी गरीब बच्ची थी। निज़ामबाद को बयान करना, निज़ामबाद में भी गरीब बच्ची थी। मैं मख्तल बयान करने गया, महबूब नगर से 70 किलोमीटर पर, वहां पर भी गरीब बच्ची का झंडा गड़ा हुआ था। मैं फिर वहां से निकला, कड़पा गया, वहां पर भी गरीब बच्ची का था। अब मैं बोला सब जगह बोले तो यहाँ के को छोड़ना, यहाँ भी बोलना। और आप आज कंजूसी नहीं करेंगे, जो सुन रहे हैं उसको पास करेंगे। मैसेजेस के जरिए हो, फेसबुक के जरिए हो, वेबसाइट के जरिए हो, आप इसको पास करेंगे, क्योंकि आपका ये पास करना खुदा की कसम दुश्मनान रसूल के मुंह पे ताला डालने का काम करेगा। पास करेंगे ना भाई? मैं एक मौलाना को पूछा, मौलाना साहब गरीब बच्ची आपका ही को याद आई। मौलाना परेशान हो गए, बोले अरे ये क्या मुसीबत है भाई। बोले मौलाना साहब आप एक काम करिए, अपन एक काम करेंगे, दो एक तजवीज़ आपको देता हूँ। आपके बेटे हैं? बोले जी हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। बोला शादीशुदा है? बोले जी हाँ। मैं पूछा मौलाना अपने अपने बच्चे की शादी में कुछ तो पैसा खर्च किया होगा, वलीमा कितने का था? मौलाना मुस्कुरा के बोले सिर्फ 4 लाख का था। मैं बोला कैकू करे? नहीं, सुन्नत के मुताबिक तो ये था आप अपने घर के दीवार खाने में वलीमा करते, 4-6 लोगों को बुलाते, बिठाते, बगारा खाना, दालचा, वो भी अगर खर्चा ज्यादा हो रहा तो खिचड़ी खट्टा खिला देते और भेज देते और वलीमा हो जाता। 5,000 रुपए में अगर आप वलीमा कर देते तो 3,95,000 रुपए गरीब की बच्ची की शादी को लगाते थे। अपने बच्चे का वलीमा याद करे, गरीब की बच्ची याद नहीं आई। जी कुर्सी पे बैठे वाले भाइयों से भी तवज्जो का तालिब हूं, जलसा यहाँ खत्म नहीं हुआ, वहां अधगे तक है पूरा।
تو پیارے بزرگ اور دوستو، غریب بچی تو اپنے بچے کی شادی میں بھی یاد آنا چاہیے تھا. غریب بچی کو یاد کرنا ہے. میں بولا مولانا اللہ کو حاضر ناظر جان کے بتاؤ آپ کے گھر میں ٹی وی ہے نہیں ہے؟ مولانا بولے LED ہے. میں بولا کتنے کی ہے؟ بولے 40,000 کی ہے. میں بولا بیچ دیں گے. پریشان ہو کے پوچھے میرے گھر کی ٹی وی کیوں بیچتے مولانا؟ میں بولا ایک غریب بچی کی شادی ہوتی. میں پوچھا مولانا فریج ہے؟ رسول اللہ نے اپنی پوری حیات میں نہ فریج کا پانی پیا نہ برف کا پانی پیا. برف کا پانی پینا بھی سنت کے خلاف، فریج کا پانی پینا بھی سنت کے خلاف. فریج بیچ دو، غریب بچی کے جہیز کا سامان آ جائے گا. نہیں، غریب بچی کو یاد کرنا ہے تو اپنے گھر میں بیٹھ کے یاد کرنا. رمضان کی ساڑی، اللہ بہنا بیٹھے نا ہمارے، ان کا خیال کر کے بول رہا ہوں. رمضان کی ساڑی جب لے کے جا رہے تو 300 روپے کی کاٹن کی ساڑی لے کے جانا. اس کے بعد بیگم پوچھے غارت ہو جاؤ، یہ شادی ہونے سے نہیں ہوتی تو اچھا تھا. بولے بیگم کیا ہوا؟ بیگم بولیں گی یہ 300 روپے کی ساڑی رمضان کی عید کو. بولنا بیگم 5,000 لے کے نکلا تھا مگر غریب بچی یاد آ گئی اس لیے کاٹن کی لایا. 4,300 غریب کی بچی کی شادی کو دے دیا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ غوث. نہیں، اس کے بعد جب بیگم صاحبہ آئے ہائے ہائے جو بجلی بن کر کڑکیں گی تو مولانا نقشبندی صاحب کا نے آنا. پوچھنا مولانا یہ کون سی ترکیب دی ہے؟ میں نے کہا ترکیب میں نے نہیں دیا، بغض نبی نے تجھ کو تیری بیوی کے جوتے کھلا دیا. تیرے نبی کے بغض نے تجھ کو جوتے کھلایا کیونکہ تو نبی سے بغاوت کر کے غریب بچی کو میلاد کے موقع پہ یاد کرا. اب میں 2,000 غریب بچیوں کو یہاں جمع کرا اور جمع کر کے غریب بچیوں کو پوچھا میری بہن اب میرے نبی کی میلاد میں 2,000 روپے دے رہا ہوں، میں وہ 2,000 روپے دی ہوں وہ نبی کی میلاد میں نہ تمہاری شادی کے واسطے دی ہوں یا لوگوں سے جمع کروں. تو میری غریب بہن نے جواب دیا مولانا میں بھیک پہ شادی نہیں کروں گی، میں چندے پہ شادی نہیں کروں گی، میں بھی 2,000 میلاد مصطفیٰ میں دیتی ہوں. میں جس کو دیتی ہوں میرا ایمان ہے وہ فاطمہ کا پاپا میری شادی کا انتظام کرا دے گا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوث. ہم کیا شادی کرتے میرے بھائی؟ میرا آقا شادی کراتا. جس کی ہم میلاد منا رہے ہیں وہ مصطفیٰ شادی کراتے ہیں. نہیں، کئی ایسے ہندوستان میں بچے اور بچیاں ہیں جن کے بابا بھی مر گئے امی بھی مر گئے، شادی ہوئی اس کو جا کے پوچھئے کون کرائے؟ انہیں اگر ہماری صف کی رہی تو بولتی مدینے والا مصطفیٰ کرایا. میرے بھائیو یہ لوگوں کا کام ہے کنفیوز کرنا. اب تک قرآن حدیث قرآن حدیث قرآن حدیث میں کہاں ہے؟ پوچھے ہندوستان سے لے کے پاکستان